अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाजिर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा ये ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा अमल है। दिनों में लखपति बन जाने का बेहतरीन वजीफ़ा अमल। तो जो मैं आज बताऊंगा ये बेहतरीन अमल है। अगर इस पे हमने अमल किया इंशाअल्लाह दिनों में लखपति बन जाएंगे, माला माल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो इतना ज़बरदस्त ये अमल है और आसान, बिल्कुल कोई मुश्किल नहीं है, बिल्कुल ज़बरदस्त और आसान ये अमल है, वजीफ़ा है जो हमने करना है रोज़ाना। ये रोज़ाना पूरी ज़िंदगी करते रहें इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आप देखेंगे आपकी रिज़्क़ के अंदर फरवानी हो जाएगी, बरकत हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। हाँ, जब भी रिज़्क़ हलाल, कोई भी रिज़्क़ कमाए तो रिज़्क़ हलाल कमाए, हराम रिज़्क़ नहीं। अल्लाह पाक है, अल्लाह को पाक माल ही पसंद है, रिज़्क़ हलाल ही पसंद है। उसी से अगर सदका करेंगे तो वही कबूल होगा, उसी में से अगर ज़कात देंगे वही कबूल होगी। हराम माल से ना सदका कबूल होता है ना ज़कात कबूल होती है। हराम माल जो है उसका हिसाब देना पड़ेगा आखिरत के अंदर। और हराम तो हराम है, क्योंकि जो भी बंदा या बंदी रिज़्क़ हराम को कमाता है, रिज़्क़ हलाल नहीं कमाता, और इसके हराम यानी ज़्यादा पैसे वाला बनने के लिए गलत ज़राए इख्तियार करता है, सरासर उसके लिए नुकसानदेह है। कभी सकून नहीं होगा ज़िंदगी के अंदर। ये ज़हन नशीन रखें, अगर रोज़ी थोड़ी होगी, रिस्क थोड़ा होगा और हलाल का हो, उसमें सकून है, दिल मुतमिन है, आपका ज़मीर मुतमिन है कि मैंने रिस्क हलाल खुद भी कम खाया और अपने बच्चों को भी खिलाया। और इसके हराम जो कमाते हैं गलत ज़राए से, तो वो परेशान रहते हैं कि घर में कभी सकून नहीं होगा, कभी बीमारी, कभी परेशानी, कभी कुछ नुकसान हो गया, कभी क्या नुकसान हो गया। अब रिज़्क़ हलाल कमाएं और इसके हम हराम को बिल्कुल छोड़ दें, शुबह के माल को भी हाथ ना लगाएं, क्योंकि रिज़्क़ हलाल जो है कमाना ये इबादत है। रिज़्क़ हलाल कमाना इबादत है, नेकियां मिलती हैं। और अल्लाह की राह में ख़र्च करेंगे, रिज़्क़ हलाल में से ज़कात देंगे, सदका खैरात करेंगे तो अल्लाह तबारक ताला कबूल करेगा, क्योंकि माल जो हमारा है वो पाक है, यानी हलाल है। तो उसके में से रिज़्क़ सदका देंगे, खैरात का, गरीबों की मदद करेंगे, किसी की पड़ोसियों की मदद करेंगे, कोई मोहताज है, कोई लाचार है, कोई बीमार है, अस्पतालों में मरीज़ पड़े हुए उनकी मदद करेंगे, घरों के अंदर हैं उनकी मदद करेंगे तो अल्लाह ताला खुश होगा। अगर आपको अल्लाह ताला ने रिज़्क़ हलाल दिया है तो दिल खोल कर खर्च करें। इंशाअल्लाह खर्च करने से, अल्लाह की राह में खर्च करने से बढ़ता है, कम नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह आजमाया हुआ है, जितना अल्लाह की राह में जितना दोगे, अच्छा दोगे तो अच्छा मिलेगा, ख़राब दोगे तो ख़राब मिलेगा। यानी ख़राब चीज़, मिसाल है कोई ऐसी चीज़ है जैसे सालन वगैरह है या कोई ऐसी चीज़ है, हम किसी गरीब को दे देते हैं तो फिर वो वैसा ही हमें पलट कर मिलता है। अच्छी चीज़ अल्लाह की बारगाह में देंगे, खर्च करेंगे, खैरात करेंगे तो अल्लाह तबारक ताला हमें अच्छा ही देगा। तो आइए दुआ करते हैं, उसके बाद आपको ये बेहतरीन ज़बरदस्त अमल जो बताऊंगा मैं आज, और ये दुआ के अंदर भी शरीक हों और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुँचता रहे। और वीडियो को शेयर करेंगे तो आपको सदका जारिया का सवाब मिलेगा। यानी जो जो ये वीडियो देखेगा
اس پہ وظیفے پہ عمل کرے گا، اس عمل جو میں بتاؤں گا اس پہ عمل کرے گا، تو انشاءاللہ عز و جل اس میں آپ کو بھی نیکیاں ملتی رہیں گی۔ جو جب دیکھے گا یہ جو وظیفہ میں بتاؤں گا آج، بہترین زبردست عمل جو میں بتاؤں گا انشاءاللہ، تو اس میں میرا بھی فائدہ ہے، آپ کا بھی فائدہ ہے کہ میرا واچ ٹائم کم ہے تو واچ ٹائم بھی بڑھے گا۔ تو اگر آپ دیکھیں گے، کمنٹ کریں گے، شیئر کریں گے، تو الحمدللہ میرے چینل کو تقریباً 2 سال ہونے والے ہیں۔ سال ہو گیا، دوسرا سال شروع ہو گیا، 2 سال نہیں ہونے والے، سال 1 سال ہو گیا، دوسرا سال شروع ہو گیا الحمدللہ۔ اور یہ میں آپ تک وظیفے جو ہے اچھے اچھے کتابوں سے نکال کر بزرگوں کے، میرے مرشد کریم کے آپ کو بتا رہا ہوں الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ نہ جانے کس بات پر راضی ہے، کسی کا کام ہو جائے، یہ دعا کرتے ہیں ہم اس کے اندر، ویڈیو کے اندر، تو یہ دعا میں ویڈیو لوڈ کرتا ہوں اور آپ تک پہنچتی ہے، پھر آپ یہ ویڈیو دیکھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں۔ اس میں اگر کسی کا بھلا ہو جائے اور دعا کے اندر جو شریک ہیں، اللہ تعالیٰ کسی کی سن لے، اس کا بیڑا پار ہو جائے، اس کی پریشانی دور ہو جائے، اس کی مشکل حل ہو جائے، تو یہ بہت بڑا ثواب کا کام ہے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو یہ بہترین عمل بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا الرحمن الرحمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کی خطاؤں کو، غلطیوں کو، تاہیم کو معاف فرما، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہیں، سالہ سال سے ہسپتالوں میں مریض پڑے ہوئے ہیں، گھروں میں پڑے ہوئے ہیں، یا اللہ ہم سب کو صحت عاجلہ کاملہ عطا فرما، مکمل صحت عطا فرما۔ یا رب العالمین، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، ہمارے ایمان کی سلامتی فرما، ایمان پر خاتمہ فرما، بے حساب ہم سب کا جنت الفردوس میں داخلہ فرما، عذاب جہنم سے، عذاب قبر سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ یا رب کریم، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بالمانگے بے حساب عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما۔ یا رب کریم، ایک بہن کینسر کے مرض میں مبتلا ہے، یا اللہ کئی سال ہو گئے، یا اللہ ان کو صحت عطا فرما، اس کی تکلیف، شدید جو تکلیف ہے دور کر دے۔ یا رب العالمین، ان کا سایہ آپ کے بچوں پر تا دیر تک قائم دائم فرما۔ یا رب العالمین، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ساری امت کی خیر فرما، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ان کو منا دے، جو بجا کہہ دے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، جو محتاج ان کی محتاجی دور فرما دے۔ یا اللہ، ہماری تمام دعاؤں کو اپنے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آپ کو بہترین عمل بتاتا ہوں۔ حدیث روایتوں میں آتا ہے، علماء نے لکھا ہے کتابوں میں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مفہوم عرض کر رہا ہوں، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک محتاج شخص حاضر ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بہت محتاج ہوں، میری مدد فرمائیے۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم گھر میں داخل ہوا کرو تو سیدھا قدم داخل کرو، گھر اندر داخل ہونے کی دعا پڑھ کے داخل ہوا کریں، تو گھر والوں کو سلام کرو، پھر مجھ پر سلام بھیجو، اور پھر ایک دفعہ سورہ اخلاص پڑھو۔ تو اس شخص نے ایسا ہی کیا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو اتنا مالا مال کیا، اتنا مالا مال کیا، اتنا مالا مال کیا کہ اس نے اپنے ہمسایوں کی بھی خدمت کی۔ آپ خود اندازہ لگا لیجیے، ایک محتاج شخص کس کے پاس آیا؟
ہمارے نبی پیارے آقا خاتم نبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا، اور آقا کی بارگاہ میں جب جو حاضر ہوتا ہے تو وہ خالی نہیں لوٹتا۔ تو کیسا عمل، اور یہ عمل آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اس شخص نے ایسا عمل کیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو کتنا مالا مال کیا کہ اپنے پڑوسیوں کی، ہمسائیوں کی بھی خدمت کی۔ اس عمل کو کبھی نہ چھوڑیں۔ کتنی دفعہ بھی آپ باہر جائیں پھر اندر آئیں تو آپ نے سلام کرنا ہے، پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود و سلام بھیجنا ہے، پھر ایک دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ یہ آہستہ عمل کرنا ہے۔ سلام آپ نے گھر والوں کو زور سے کرنا ہے، درود و سلام پڑھے اور سورہ اخلاص یہ آہستہ عمل کریں، یعنی کم آواز میں، کہ کسی کو تکلیف نہ ہو۔ سلام تھوڑا زور سے کریں، اگر سو رہے ہیں تو آہستہ کر لیں، کوئی آرام میں کسی کا خلل نہ ہو، پڑھیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے، ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرمائے، حرام روزی سے ہمیں پناہ میں، حرام رزق ہمیں پناہ میں رکھیں، شبہ کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنے بھائی محبوب علی کو زندگی دوبارہ ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔